बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। सबसे पहले तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। आज यकम रजब 2024 के दिन मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ कर देखिए। इंशाअल्लाह मुट्ठी भर चने के दानों पर जो बंदा यकम रजब का महीना शुरू होते ही ये वसीफा पढ़ लेगा, रब काबा की कसम, जिस बंदे से रब रासी हो जाए पूरे साल के रिज़्क़ और दौलत का इंतजाम हो जाएगा। आज ये वसीफा उन बहनों के लिए है, उन माओ बेटियों बुजुर्गों के लिए है, उन भाइयों के लिए है जो कहते हैं कि हमारी दुआएं कबूल नहीं होती, जो कहते हैं कि हमारे घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, जिन घरों से तंगदस्तियां, फाके, गुर्बत, परेशानियां ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। सिर्फ यकम रजब 2024 के दिन मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़कर देखिएगा। ये वसीफ़ा पढ़ने वाले की तकदीर को खोल देता है। ये वसीफ़ा पढ़ने वाले पर छमाछम रहमतों बरकतों की बरसात कर देता है। अल्लाह वालो, यकम रजब साल में सिर्फ एक बार आता है और जब ये दिन आ जाता है फिर मांगने वाला हाथ फैलाकर रब करीम से जो मांगना शुरू करता है, हर शय खुद चलकर उस बंदे के पास आ जाती है। अल्लाह वालो, जो लोग रजब का चांद देखकर ये वसीफ़ा ना पढ़ सके, वो यकम रजब के दिन का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ लें, क्योंकि ये मौका बार बार नहीं आता। आज खुशकिस्मत है वो बंदा जो मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद का पढ़ लेगा। आज खुशकिस्मत है वो बंदा जिसको रब तौफीक देगा कि वो मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद का ये ख़ास वजीफ़ा पढ़ ले। अगर मुकद्दर को खुली आंखों से बदलता देखना चाहते हो, जो लोग कहते हैं कि हमारे घर से गुर्बत तंगदस्ती ख़त्म हो नहीं सकती, जो लोग वसीफ़े पढ़ पढ़ कर थक चुके हैं, जो दर दर की ठोकरों से तंग आ चुके हैं, जो बेतहाशा लोगों के सामने हाथ फैला चुके हैं, जिनकी ज़िंदगी से मोहताजी, कर्ज, परेशानियां, बीमारियां ख़त्म होने का नाम नहीं लेती, वो मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद का ये वसीफ़ा पढ़ कर देखें। ये चने अगर तो घर में मौजूद हैं तो बेहतर, नहीं तो बाआसानी किसी भी दुकान से मिल जाएंगे। ये चने आपको स्क्रीन पर नज़र आ रहे हैं। 10-20 रुपए के चने एक मुट्ठी के लिए काफ़ी होंगे। आपने सिर्फ एक मुट्ठी चनों पर यह ख़ास वजीफ़ा करना है। एक मुट्ठी चनों पर यह ख़ास वजीफ़ा करके आपने इन चनों को सदका करना है। सदके का तरीका भी बताऊंगा, अल्लाहु समद पढ़ने का तरीका भी बताऊंगा। यकम रजब का दिन है, रब का महीना है, हुर्मत वाला महीना है। इस महीने की हर घड़ी कबूलियत की है, हर लम्हा रहमतें बरकतें छमाछम बारिश की तरह बरस रही हैं। है कोई मांगने वाला जो मुट्ठी भर चने पर अल्लाहु समद को पड़ेगा। आज जो बंदा कहता है कि मैं कभी भी कामयाब हो नहीं सकता, जो डिप्रेशन का शिकार है, जो मायूस हो चुका है, जो समझता है कि वो कभी भी कामयाब हो नहीं सकता, वो एक बार मेरे कहने पर यकम रजब 2024 के दिन मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद को पढ़कर देखिएगा। अल्लाहु समद रब की सिफ्त है, रब की बेनियाजी वाली सिफ्त है। और जब कोई बंदा तवज्जो और ध्यान के साथ मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद को पढ़ना शुरू करता है, तो मेरा रब अल्लाहु समद की फजीलत से, इसकी बरकत से बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजता है। वो ज़ात जब देने पर आती है तो छप्पड़ फाड़ कर अता फरमा देती है। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। खुदारा, आज जो कोई बेटियां परेशान बैठी हैं, आज यकम रजब के दिन, यकम रजब की पहली रात को आपने मुट्ठी भर चने के दानों पर यह ख़ास वजीफ़ा करना है। बेटियां पढ़ लें, वो रिश्ते जिसके लिए आप कई सालों से परेशान हैं, वो रिश्ते जो होता नहीं या होता है तो होते होते रह जाता है, वो रिश्ता खुद चलकर आप तक आएगा। अगर आप मनपसंद नौकरी चाहते हैं, नौकरी नहीं मिल रही, जिस नौकरी के लिए आपने कई सालों से ठोकरें खाई, वो नौकरी खुद चलकर घर तक आएगी। ये कब होता है? जब रब रासी हो जाता है, जब रब देने पर आता है तो हर शय खुद चलकर आप तक आ जाती है। आज यकम रजब 2024 के दिन मुट्ठी भर चने के दानों पर अल्लाहु समद को पढ़ना और बताए गए तरीके से पढ़ना, फिर रब करीम से जिद करके मांगना। आज जो भी मांगोगे मिल जाएगा। इस वजीफे की कदर व कीमत के बारे में सिर्फ इतना कहूँगा
کہ یہ موقع سال میں ایک بار ملتا ہے، اور جو بندہ اس موقع کی قدر کر لیتا ہے پھر اسے دوبارہ کسی اور وظیفے کی ضرورت ہی نہیں رہتی۔ وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک و شیئر کریں۔ عمل کی بہترین رہنمائی کے لیے ویڈیو کو اینڈ تک لازمی دیکھیے گا۔ اب عمل کیا ہے؟ باوضو مصلی پر بیٹھ کر آپ نے سب سے پہلے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ایک بار بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کے بعد آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے کہ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، آپ گاڑی چاہتے ہیں، آپ دولت اور شہرت چاہتے ہیں، آپ کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، آپ اپنے کاروبار میں ترقی چاہتے ہیں، آپ اپنی دکان پر گاہکوں کا رش چاہتے ہیں۔ ہر انسان کے مسائل الگ ہیں، آپ کی جو بھی پریشانی ہے، جو بھی حاجت ہے، جو بھی مقصد ہے، مقصد کی نیت کرنے کے بعد آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات پر درود پاک پڑھنا ہے۔ آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود پاک ابراہیم پڑھ لیں۔ صرف ایک بار کوئی سا بھی درود پاک پڑھتے ہی مٹھی بھر چنے کے دانے جو آپ کو آپ کی سکرین پر نظر آ رہے ہیں، یہ مٹھی بھر چنے کے دانے سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر رکھتے ہوئے آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ اللہ الصمد رب کی بے نیازی کو بیان کرتا ہے۔ اللہ الصمد تقدیر کے بند تالوں کو کھول دیتا ہے، رزق کا سیلاب لے آتا ہے، منہ سے نکلی ہر حاجت کو پورا کر دیتا ہے۔ آپ نے اللہ الصمد کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ جب جب آپ کی زبان سے اللہ الصمد اللہ الصمد اللہ الصمد نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ یہ وہ صفت ہے جس سے رب کی ذات پورے سال کے رزق اور دولت سے مالا مال کر دیتی ہے۔ یہ وہ نام مبارک ہے، یہ وہ اسم مبارک ہے جس کو پڑھنے سے رشتوں کی بندش، کاروبار کی بندش، اولاد کی کامیابی کی بندش، ہر طرح کی بندشیں، رکاوٹیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ صرف یکم رجب کے پورے دن میں آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ یکم رجب کا پورا دن موجود ہے۔ جو لوگ رجب کا چاند نظر آتے ہی وظیفہ نہ پڑھ سکے، وہ آج یکم رجب کے دن مٹھی بھر چنے کے دانوں پر یہ وظیفہ پڑھ کر صدقہ کریں۔ آپ نے چنوں کا کیا کرنا ہے یہ بھی بتاؤں گا۔ پورا دن، پوری رات موجود ہے، رات 9، 10، 11 بج جائیں، آپ یہ وظیفہ کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر سکتے ہیں۔ آپ نے مٹھی بھر چنے کے دانوں پر اللہ الصمد پڑھتے دوران یوں محسوس کرنا ہے کہ سامنے روزہ رسول کی جاریاں ہیں۔ رجب یعنی رب کے مہینے میں آپ اللہ الصمد پڑھ رہے ہیں، آپ پر خزانوں کے منہ کھل گئے۔ آپ نے اللہ الصمد کو 121 بار پڑھنا ہے۔ توجہ کے ساتھ، دھیان کے ساتھ، یقین کامل کے ساتھ اللہ الصمد کو پڑھنا ہے۔ جب جب آپ کی زبان سے اللہ الصمد نکل رہا ہو، آپ روتے ہوئے، تڑپتے ہوئے، سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ انشاءاللہ میرا رب بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ میرا رب جب دینے پر آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کر عطا فرما دیتا ہے، ہمیں مانگنے کا طریقہ نہیں آتا۔ آپ نے یکم رجب کے دن مٹھی بھر چنے کے دانوں پر بتائے گئے طریقے سے مٹھی پر سیدھے ہاتھ کی ہتھیلی پر چنوں کو رکھتے ہوئے مٹھی کو بند کرنا ہے اور اللہ الصمد کو پڑھنا شروع کرنا ہے۔ اللہ الصمد کو 121 بار پڑھنا ہے۔ اس دوران 3 باتوں کا خیال رکھنا ہے، نہ کسی سے بات کرنی ہے، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ توجہ اور دھیان، مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے 121 بار اللہ الصمد پڑھ کر مٹھی بھر چنے کے دانوں پر آپ نے پھونک مار دینی ہے۔ مٹھی بھر چنے کے دانوں پر اللہ الصمد کو 121 بار پڑھ کر پھونک ماریے اور مٹھی کو کھول دیجئے۔ 121 بار اللہ الصمد پڑھنے کے بعد اب دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، وہ وظیفہ آپ نے سورہ اخلاص کا پڑھنا ہے، رب کی وحدانیت کو بیان کرنا ہے۔ سورہ اخلاص ایک بار پڑھنے سے 10 قرآن مجید کے پاروں کا ثواب ملتا ہے، 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے سے مکمل قرآن مجید کا ثواب ملتا ہے۔ آپ نے مٹھی بھر چنے کے دانوں پر اللہ الصمد کو بتائے گئے طریقے سے پڑھنے کے بعد 3 بار، صرف 3 بار سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ 3 بار سورہ اخلاص پڑھنے کے بعد آپ نے وہیں بیٹھے 3 بار سورہ کوثر پڑھنی ہے۔
آج وہ وظیفہ بتا رہا ہوں، آج وہ سینے کا راز آپ کے حوالے کر رہا ہوں، آج وہ طاقتور وظیفہ بتا رہا ہوں جس کو پڑھنے سے دنیا کی کوئی طاقت آپ سے آپ کی کامیابی کو چھین نہیں سکتی۔ پہلے تو اللہ الصمد ہی ہر شے کے لیے کافی ہے۔ اللہ الصمد یعنی رب کی بے نیازی ہر